बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफ़ज़ाल। नाज़रीन, मकबूज़ा कश्मीर में आज कर्फ्यू का 23वां रोज़ जो है वो जारी है। वहाँ खुराक और अद्वियात की किल्लत है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन वहाँ पर सबसे बड़ा मसला है, और पाकिस्तान की तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि ये किसी और चीज़ से ज़्यादा इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का मामला है। आलमी बिरादरी इस पर क्या नोटिस ले रही है, उस पर जो मुस्लिम उम्मा का कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर ख़त्म होता दिखाई दे रहा है। वो इस तरह जिसको इमरान खान साहब, वज़ीर आज़म साहब और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से फाशिस्ट कहा गया, जिसको बुचर कहते हैं, किलर कहते हैं, जो नाज़ी आइडियोलॉजी पर अमल पैरा शख्स है उसको बहरीन और यूएई की तरफ से अवार्ड्स दिए जा रहे हैं। अगर वाकई देखा जाए कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को अभी तक कौन कौन से अवार्ड्स मिले हैं, इंटरनेशनल अवार्ड्स जो रिसीव किए हैं, 2016 में हमने देखा कि ऑर्डर ऑफ अब्दुल अजीज़ अल सऊद सऊदी अरेबिया की तरफ से दिया गया, स्टेट ऑर्डर ऑफ गाजी आमिर अमानुल्लाह खान अफगानिस्तान की तरफ से 2016 में ये अवार्ड दिया गया, ग्रैंड कॉलर ऑफ द स्टेट ऑफ पैलेस्टीन अवार्ड पैलेस्टीन की तरफ से 2018 में दिया गया, ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की तरफ से जो अब देख रहे हैं हम, ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयू अवार्ड रशिया की तरफ से अप्रैल 2019 में दिया गया, और अब यूएई की तरफ से एक और अवार्ड जो हमने देखा है बहरीन की तरफ से, इसके अलावा मालदीव्स की तरफ से भी ऑर्डर ऑफ द डिस्टिंग्विश्ड रूल ऑफ निशान इज़्ज़ुद्दीन 8 जून 2019 को ये अवार्ड जो है ये दिया गया। तो आज भी हमने देखा है कि जब प्रेसिडेंट ट्रंप की और प्राइम मिनिस्टर मोदी की मुलाकात हुई फ्रांस में G7 समिट के मौके पर, वहाँ पे मोदी ने क्या कहा, पहले आपको वो दिखाते हैं, क्योंकि वो कश्मीर और वो उनका मौक़िफ़ जो कहते थे कि कश्मीर तो हमारा अटूट अंग है, और जिस तरीके से बार बार कहा जाता था कि हम तो ये किसी से डिस्कस ही नहीं करेंगे मामला क्योंकि ये हमारा इंटरनल मामला है, तो वो इंडिया और उनके वो प्राइम मिनिस्टर जो कि कश्मीर के हवाले से अपने घर के अंदर ये बयान हमेशा देते आए कि तो हमारा इंटरनल मामला है, इस पर किसी से बात नहीं हो सकती, दूसरी तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से आज भी ये कहा गया कि हम तो डे वन से मुज़ाकरात के हामी थे, मुज़ाकरात चाहते थे, लेकिन भारत हमेशा से भाग जाता था, राह फरार इख्तियार करता था, हमने पूरी कोशिश की। प्राइम मिनिस्टर ने अपने ट्वीट्स में कहा कि ये अपीजमेंट समझा गया मेरे इन तमाम एफर्ट्स को, मेरे तमाम इन जेस्चर्स को। आज वज़ीर आज़म ने कश्मीर के हवाले से कौम से खिताब में क्या कहा वो दिखाएगा। बहुत ज़रूरी है कि कश्मीर के साथ दुनिया खड़ी हो या ना हो, पाकिस्तान की आवाम खड़ी हो और पाकिस्तान की हुकूमत खड़ी हो, हम एक बन के कश्मीर को पैगाम दें। वो 80 लाख कश्मीरी जो इस वक्त कर्फ्यू के नीचे हैं, हम सारी कौम उनको पैगाम दें कि हम उनके साथ खड़े हैं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से आज ये कहा गया कि दुनिया साथ हो या ना हो, पाकिस्तानी कौम जो है वो कश्मीरियों के साथ है। साथ ही साथ ये जो इन्होंने हर हफ्ते इवेंट्स की बात की है उस पर भी बात करेंगे कि पाकिस्तान को करना क्या है, और ये चीज़ें जो हैं वो वाकई क्या इस मसले का हल निकाल सकती हैं, क्या दुनिया की तवज्जो इस जानिब मबजूल करा सकती हैं। इस सेगमेंट में मुझे इस टॉपिक पर बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं एम्बेसडर नजमुद्दीन शेख साहब, फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और इकराम सहगल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, रिनाउंड डिफेंस एनालिस्ट एंड सिक्योरिटी एक्सपर्ट, बहुत शुक्रिया इकराम सहगल साहब आपका। इकराम सहगल साहब, ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज ऐलान किया, एक तो ये कहा कि दुनिया साथ हो या ना हो हम कश्मीर के साथ हैं, डे वन से हमारा ये मौक़िफ है, लेकिन साथ इन्होंने किस तरीके से कहा कि जब तक वो यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली से ख़िताब के लिए नहीं जाते अगले महीने, तब तक हर हफ्ते इवेंट्स होंगे, इस जुम्मे को आधे घंटे के लिए 12 से 12:30 निकलेंगे, फिर सैटरडे को बताएंगे कि उससे अगले हफ्ते क्या करना है, इन चीज़ों से, इन इकदाम से क्या फ़र्क पड़ेगा? देखिए, फ़र्क ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि आपको ज़रूरत है दुनिया को दिखाने के आप इनके साथ सॉलिडेरिटी दिखा रहे हैं, आप इनके दुख में आप हैं, उनको दिखाना, कश्मीर के अवाम को दिखाना कि आप उनके साथ हैं। देखिए, दुनिया को बोले साथ हो ना साथ, इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट कि आप कश्मीरी अवाम को पता हो कि आपकी हिमायत, आपकी सपोर्ट, आपकी जो कुछ आप उनको भी कर सकते हैं आप उनके लिए करते रहेंगे। तो ये आई थिंक प्राइम मिनिस्टर साहब ने सिम्बॉलिकली एक चीज जो कही है वो सिम्बॉलिक, उसकी वो है नौयत है, और सिम्बॉलिक के बाद आई थिंक मॉरल सपोर्ट जो है बड़ा
ضروری ہے، اس کی جگہ سائیکولوجیکلی ایک میسج ان کے پاس پہنچتا ہے، اور ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک قوم کی سولیڈیرٹی اینڈ یونٹی آن دس ون ایسپیکٹ، ون سبجیکٹ شوڈ بی ویری کلیئر. وہ اور بہت سی چیزیں ہیں جس میں آپ ان کے ساتھ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کی ڈفرینٹ رائے ہو سکتی ہے، دا کشمیر کے اوپر آپ کی ایک رائے ہے اور وہ بڑا ضروری ہے کہ پوری پاکستان قوم وہ ایک ساتھ دکھائے. اوکے، تو آپ کہہ رہے ہیں سمبولک ایک مورل سپورٹ جو ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ اس کا اظہار ہے. اس سے نجم الدین شیخ صاحب، آج پرائم منسٹر کے خطاب سے آپ نے کیا اخذ کیا؟ ایک تو یونائیٹڈ نیشن کے جنرل اسمبلی کا انہوں نے ذکر کیا کہ وہاں اپنے خطاب میں وہ بھرپور انداز میں کشمیر کا معاملہ اٹھائیں گے، اس سے پہلے سیکیورٹی کونسل کا ایک ہم دیکھ چکے ہیں اجلاس. اس قسم کے اقدامات سے کیا فرق پڑے گا؟ اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ جی مسلمانوں کا قاتل، ہزاروں مسلمان کا قاتل، اس کو اگر آپ فہرست دیکھ لیں وہی مسلم کنٹریز وہ تو ایوارڈ سے نوازتے چلے آ رہے ہیں پرائم منسٹر مودی کو. دیکھیے، اس لحاظ سے آپ یہ دیکھیں کہ مودی صاحب کو 2002 میں ٹیررسٹ ہونے کے ناطے امریکہ نے کہا تھا کہ ان کو ویزا نہیں دی جائے گی. یہ صورتحال بدلی کیسے؟ اور جن چیزوں کا آپ نے ابھی ذکر کیا ہے کہ کون سی ایوارڈز ان کو مسلمان ممالک دے رہے ہیں، اس سے واضح ہے کہ اب اس کو ایک نظر سے نہیں دیکھا جا رہا، دوسری نظر سے دیکھا جا رہا ہے. وہ نظر جو ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان ایک رائزنگ پاور ہے اور اس کے ساتھ آپ اپنے اقتصادی تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں، اس حد تک بڑھانا چاہتے ہیں کہ اس قسم کی یکجہتی جو آپ مسلمان امت سے کی توقع رکھتے تھے اس کی کسی طرح ہونے کا کوئی امکان اس وقت نظر نہیں آتا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اور اس یہ میں معذرت سے چاہتا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے تعلقات جو ہیں ان مسلم ممالک کے ساتھ یا دوسرے ممالک کے ساتھ ان کو منقطع کریں. آپ کو یہ رکھنا ہے کہ ایک سطح پہ رشتہ ہوگا ہندوستان کا ان کے ساتھ، اس میں اقتصادی ترقی اور اقتصادی تعاون بہت اہم ہوگا، لیکن دوسری طرف کہ ہمارے ساتھ بھی ان کی ایک یکجہتی ہے، اور وہ یکجہتی بڑھے گی اس وقت جب ان کو یہ احساس ہوگا کہ اگر ہندوستان میں اس قسم کی امکانات ہیں، توقعات ہیں کہ اقتصادی ترقی ہوگی، اس نوعیت کے ہمارے ہاں بھی پیدا ہو سکتے ہیں اگر ہمارا تعاون بڑھایا جائے. ہمیں اس وقت بے صبری ہے کیونکہ ہمیں نظر آتا ہے کہ اس وقت کوئی ہماری اقتصادی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اس وقت ہماری انویسٹمنٹ ایکسپیکٹیشنز پر توقع نہیں دے رہے، لیکن توقع دینی چاہیے، اور ہمیں یہی کرنا ہے کہ ہم اسی پہ فوکس کریں کہ ہماری اقتصادی توقعات ان کی جو اقتصادی توقعات ہیں جو کہ پاکستان کے ساتھ وابستہ ہو سکتی ہیں ان کو ہم بڑھانے کی کوشش کریں. یہ بھی ہمیں یاد رکھنا ہے کہ دیکھیے ابھی بھی ہم پہ جو ٹرمپ کے ساتھ اس نے بات کی اور جو اس کے بعد جو ایک سٹیٹمنٹ آئی، سٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی سٹیٹمنٹ ہے جس پہ کسی نے نام اپنا نہیں دیا، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ ایلس ویلس تھیں جو کہ یہاں سے ہو کے گئی تھیں، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ اس کو ملٹی لیٹرلائز نہ کرنے کی کوشش کریں، آپ اس پہ فوکس کریں کہ آپ کے ہاں سے دہشت گردی نہ ہو، کیونکہ دہشت گردی ایک شرط ہے جس پہ ہندوستان جو بھی کہے گا آپ کے خلاف وہ مانا جائے گا، اس کی ایک سخت ہوگی، اس کی ایک دیر ول بی ٹینڈنسی ٹو بلیو دس. سو واٹ ڈو وی ہیو ٹو ڈو؟ وی ہیو ٹو، ہماری طرف سے یہ ضروری ہے کہ ہماری ڈپلومیٹک مورل سپورٹ کشمیریوں کے ساتھ ہو. پرائم منسٹر عمران خان ان کے سفیر بنے اور دنیا کے ضمیر کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں. اس میں آپ کی امداد اسی سے ہوگی کہ بہت ساری اخباریں، نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ، لیمون اور یورپین اخباریں جو ہیں اور روسی اخباریں جو ہیں اور چینی اخباریں جو ہیں، وہ سب لکھ رہی ہیں کہ کس قسم کا ظلم ڈھایا جا رہا ہے کشمیریوں پہ. اور اگر
ان ممالک میں ہیومن ویلیوز کو اپہولڈ کرنا ہے. نو لیٹ می جسٹ فنش دس دیٹ اگر ہمیں ہیومن ویلیوز اپہولڈ کرنی ہے تو پھر ہمیں اس پہ توجہ دینی پڑے گی کہ اس وقت مودی کشمیری کا وجود تباہ کرنے کو کے لیے تیار ہیں. وہ کشمیری نہیں چاہتے, وہ صرف کشمیر کی زمین چاہتے ہیں, اور جس میں وہ ڈیموگرافکس بدلنے کے لیے تیار ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈیموگرافکس بدلیں گے. اب یہ کون چاہتا ہے, کون کہہ سکتا ہے انصاف کے بنا پہ یا ہیومن ویلیوز کے بنا پہ, جن کے آپ چیمپئنز بن چکے ہیں ماضی میں, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک انٹرنل افیئر ہے, اور اس انٹرنل افیئر میں اگر کمپنیوں کا وجود تباہ کیا جائے تو یہ انصاف کا تقاضا ہے؟ یہ انصاف کا تقاضا نہیں ہے. اب آپ کا فوکس, اور میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر عمران خان جب کہتے ہیں کہ میرا فوکس اس پہ ہے کہ میں ان کی طرف سے سفیر بنوں گا, تو وہ اسی کے لیے ہے کہ ہم دنیا کا ضمیر اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے اور ان کو یاد دلائیں گے کہ جو ویلیوز آپ اپہولڈ کرنا چاہتے ہیں وہ ویلیوز سب تباہ ہو رہی ہیں کشمیر میں, اور ان کو تباہ ہونے نہ دیجیے. یہ اپیل آپ کو کرنی پڑے گی. اور اس اپیل کرنے میں عمران خان کی طرف سے جب یہ کہا گیا کہ اوبویسلی آخری دم تک, آخری سانس تک میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کشمیر کے معاملے پر کشمیریوں کے ساتھ ہیں اور اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, دنیا چاہے ساتھ دے یا نہ دے, تو اکرام سہگل صاحب یقینی طور پر پھر ان مسلم ممالک کی طرف بھی اشارتاً بات کی گئی جنہوں نے اس طریقے سے نریندر مودی کو ایوارڈ سے نوازنا شروع کیا ہوا ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں بہت سارے لوگوں کا جو ایک کانسیپٹ ہے کہ یہ مسلمانوں کا قاتل ہے تو اس کو اسلام اور کفر کی جنگ بنا دیتے ہیں. اگر یہ واقعی وہ ہوتا تو پھر وہ مسلمان ممالک ہی ایسا کیوں کر رہے ہوتے یا اس کو اتنا کیوں نواز رہے ہوتے؟ لیکن بہرحال سر یہ بتائیے گا کہ جس طریقے سے آج پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پرائم منسٹر مودی کی میٹنگ کے اندر مودی صاحب نے کہا کہ یہ بائی لیٹرل ایشو ہے اور ہم کسی تیسرے ملک کو اس میں زحمت نہیں دینا چاہتے ہیں, اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ اوبویسلی ایک طرف امریکہ کی طرف سے سالکسی کی پیشکش, اس کو بھی ایک طرح ٹھکرا دیا, ایک طرح تھینک یو بول دیا کہ نہیں آپ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن جب بائی لیٹرل ٹاکس کی بات آتی ہے تو پھر کشمیر کے معاملے پر بھارت بھاگ جاتا ہے. سو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی مذاکرات ہو سکتے ہیں کشمیر کے معاملے پر انقریب یا کسی اسٹیج پہ؟ دیکھیں کاسمیٹکلی تو ضرور اس کو جو دیکھیں, مودی صاحب کچھ اور بات کر رہے تھے ود ان انڈیا اور کچھ اور بات کر رہے ہیں آؤٹ سائڈ انڈیا. یہ ڈپلسٹی جو ہے یہ ان کا نیچر آف دا بیسٹ ہے, یہ کرتے ہی. اچھا آپ کو یہ بائیلیٹرل ایشو جو بھی بائیلیٹرل, تو الٹیمیٹلی بات تو ہوتی ہے دور کے درمیان, لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہم ٹریپ میں تھے سملا اکارڈ کے بعد کہ ہم نے خالی اس کو بائیلیٹرل کیا, اس کا انڈیا نے خوب فائدہ اٹھایا ہے, اور اس فائدے کے اٹھا کے وہ متنا ان اے کریپنگ وے دے ہیو مینیج ٹو یو نو کشمیر کی پوری انڈیجنس جو تھی ایفرٹ وغیرہ ان کی تھی وہ کمپلیٹلی کچل کے رکھ دیا. لیکن ان سے بڑا ایک بہت بڑا غلطی ہوا ہے, یہ جو انہوں نے آرٹیکل 370 اسکریپ کیا ہے, اس سے یہ ہوا ہے کہ ایشو انٹرنیشنلائز ہو گیا, یہ جنیا ہیو کم آؤٹ آف دا باٹل. نو دیکھنا ہمیں یہ ہے کہ ہم کہاں تک سکسیزفل ہوتے ہیں کہ یہ جو ان پر ظلم ہو رہا ہے, یہ دیکھیں خالی ہم نہیں ہیں, آپ دیکھیں پوری انڈین اپوزیشن اس میں ساتھ ہے. آخر دیکھیں ڈیموکریسی کی بولتے ہیں فارس آف ڈیموکریسی دیکھیں کہ انڈین اپوزیشن کے لوگ جن کو گورنر نے انوائٹ کیا ان کو سری نگر ایئرپورٹ سے واپس کیا جاتا ہے, اور وہ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جو بات ہے وہ پاکستان اگر جو کہتا تو کوئی بات نہیں مانتا, کہ وہ بولتے ہیں آپ بولتے ہیں سچویشن نارمل ہے تو آپ ہمیں اندر کیوں نہیں آنے دیتے ہیں, یہ تو راہل گاندھی نے بولا ہے باقیوں نے جو ان کے ساتھ موجود تھے. تیسری بات ہے کہ ہمیں اس بولتے ہیں نا ایٹ دس ٹائم سمبولکلی اور مورلی وہ بھی, لیکن ہمیں میں اس دن بھی ایک پینل ڈسکشن میں کہہ رہا تھا, آج بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے بات کی گئی کہ پرائم منسٹر مودی نے مجھے بتایا ہے کہ کشمیر میں چیزیں جو ہیں وہ ان کے کنٹرول میں ہیں, وہاں پہ بھی انہوں نے یہی موقف دیا. دیکھیں یہ تو خیر آئی تھنک پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس میں سمجھتا ہوں انف انٹیلیجنس ایسٹس ہیں ان کو کہ یہ بات ان کو پتا ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن ڈپلومیٹکلی ان کو منہ پر تو نہیں بول سکتے تھے کہ دیٹ یو آر اے لائر. بات یہ ہے کہ سمپل بات یہ ہے کہ ہمیں جیسا نجمین شیخ صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں ضرور ان ممالک جنہوں نے ان کو پبلکلی کلیم کیا ہے
برعکس اس چیز کے جو دنیا دیکھ رہی ہے اور مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے, ہمیں اس کا ٹھیک ہے, ہمیں افسوس ضرور ہونا چاہیے, لیکن ایک بات یاد رکھنا چاہیے, جو یہ ممالک کر رہے ہیں ان کی لیڈرشپ کر رہے ہیں, ان کی جو لیڈرشپ کے جو پاپولیشن ہے اس کی سمپتیز کشمیری پاپولیشن کے ساتھ ہے, ان کی سمپتیز مسلمان ان کے ساتھ ہے. یہ لیڈرشپ اس لیے کر رہی ہے کہ ان کی اپنی نیرو انٹرسٹ ہے, اپنی اسٹریٹجک کمرشل انٹرسٹ, اسٹریٹجک انٹرسٹ جو وہ سمجھتے ہیں ان کے لیے بہتر ہے, ہم وہ نہیں کر سکتے. ایٹ دس مومنٹ آپ کو پتا ہے کہ یو ای ایران سے بہت سخت ڈرتا ہے, بحرین ایران سے بہت سخت ڈرتا ہے, تو وہ چاہتا ہے کہ ایٹ دس مومنٹ جتنے بھی پاور ریجن میں ہیں یا یونائٹڈ اسٹیٹس ہے اور ریجن میں انڈیا ہے, وہ ان کے ساتھ ہو. ڈیفینیٹلی یو نو میں سمجھتا ہوں یہ ہمیں اس پر ہمیں بولتے نا کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے, جس ایبسولوٹلی میں اگری کرتا ہوں نجم الدین شیخ صاحب سے, ہمیں اس طرح کو یہ ریلیشن شپ کو خراب نہیں کرنا چاہیے, لیکن ہمیں اپنی ایفرٹ انٹینسیفائی کر دینا چاہیے. بالکل ٹھیک, ہمیں ایفرٹ انٹینسیفائی کرنا چاہیے. میں نے اس دن پینل ڈسکشن میں کہا تھا کہ نجم الدین شیخ جیسے لوگ جو ہے, ان جو امبیسڈر جو ان کا کام کرتے رہے, ہر امبیسڈر کی آپ ٹیمس بنائیں, انہی کنٹریز میں بھیجیں جہاں پر وہ کام کرتے رہے, ان کے جو ان کے پرانے کانٹیکٹس ہیں میڈیا میں, گورنمنٹ میں, انڈسٹری میں, باقی پورے اکراس سوسائٹی, ان سے یہ 10-20 دن ملے, ان کو حالات بتائیں, پبلک پرسپشن جو ہے ہر ملک میں بلڈ کریں. ہمارے پاس ویلتھ ہے ان ریٹائرڈ امبیسڈرز کی, اور میں یہ نہیں کہتا کہ مولانا فضل الرحمان کو آپ بھیج دیں, آپ بھیجیں امبیسڈرز جو لوگ یہاں پر جو جن کو پتا ہے ہر ملک کا, ان کو نفس پتا ہے, ان کو ہر چیز پتا ہے, ان کے نوشنز پتا ہے, ان کی نارمز پتا ہے, ان کی ڈپلومیٹک مورس پتا ہے, آپ ان لوگوں کو بھیجیں اور آپ اس مومنٹم کو مینٹین کریں. آپ کو سب سے بڑی بات ہے, خالی عمران خان صاحب بائی ہمسیلف سفیر بن سکتے ہیں, لیکن ان سفیر کے ساتھ اگر ان کی بہت سی بولتے نا لوگ ان کے ساتھ نہیں ہوں گے جو پھیلیں گے پوری دنیا میں, اور جا کے ہمارا موقف نہیں, کشمیریوں کا موقف, کشمیریوں کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے وہ ان کے سامنے پیش نہیں کریں گے, تو میں بولتا ہوں یہ جو ہے, یہ جو ڈپلسٹی ہے ان کی, یہ سکسیس ہو جائے. دیکھیے سمپل بات ہے, بالکل صحیح, اور اس میں بھی دو چیزیں جو کشمیریوں کا حق ہے, ایک ان کی خود ارادیت کا استعمال جو کہ ان کا بنیادی حق ہے, یونائٹیڈ نیشنز کی ریزولوشنز میں ان کو یہ حق دیا گیا ہے, اور دوسرا سب سے بڑا کہ وہاں پر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس کا پرچار بہت ضروری ہے. اکرام سہگل صاحب, نجم الدین شیخ صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو ہم آگے بڑھائیں گے, اینڈ وی ول بی جوائنڈ بائی ا ڈفرنٹ پینل آف گیسٹس. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں خوش آمدید. اس سیگمنٹ پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں امیاں اسلم اقبال صاحب, صوبائی وزیر ہیں برائے انفارمیشن انڈسٹریز اینڈ کامرس, شائستہ پرویز ملک صاحبہ سینئر رہنما پاکستان مسلم نواز کی ایم این اے ہیں, اور قمر زمان قائرہ صاحب سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے, تینوں کا بہت شکریہ. قائرہ صاحب, پہلے تو ذرا کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. آج پالیسی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان نے دی کشمیر کے حوالے سے, قوم سے خطاب کیا, دو چیزیں اس میں آئیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ ہم اوبویسلی کوئی دنیا ساتھ دے یا نہ دے کشمیر کے ساتھ ہیں, کشمیریوں کی آخری سانس تک حمایت جاری رکھیں گے. دوسرا انہوں نے کہا کہ مودی نے تکبر میں آ کے بہت بڑی تاریخی غلطی کر دی ہے. آج انہوں نے کہا کہ جنرل اسمبلی کے سیشن سے پہلے, جو کہ انہوں نے اگلے مہینے جانا ہے, اس سے پہلے ہر ہفتے ایونٹس آرگنائز کرائیں گے, اس سے پہلے سیکیورٹی کاؤنسل کا اجلاس ہونا, پھر آئی سی جے میں جانے کی ہم بات کر رہے ہیں. اس وقت آپ کو کیا پلان آف ایکشن نظر آ رہا ہے؟ سعدیہ, جو کشمیر کے اوپر ہمارا مقدمہ ہے وہ کسی گورنمنٹ کا نہیں ہے. گورنمنٹ نے جتنے بھی اقدامات کیے خوب ہے اور ان کو ہر بندہ تعریف کرے گا. ہمارا ایشو یہ ہے کہ کم ہے اور ڈیلیڈ ہے. یہ جو بات ہے کہ وزیراعظم صاحب کے جانے سے پہلے دنیا بھر میں جو پاکستانی مشن ہے ان کے ہاں, اور دنیا بھر میں پاکستانی کمیونٹی کو موبلائز کرنا, پاکستان کے اندر ایک آواز کھڑی کرنا کشمیریوں کے حقوق کے لیے, یہ دنیا کی آواز کے لیے زیادہ ضروری ہے, دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے بڑا ضروری ہے, ایک افیکٹو میئر ہوگا. اور اس پہ گورنمنٹ جہاں بھی چاہے گی
अक्रॉस द डिवाइड, अक्रॉस द पॉलिटिकल डिवाइड, सारे लोग इस पर गवर्नमेंट को सपोर्ट करने को तैयार होंगे, क्योंकि ये कश्मीरियों का इशू है, ये किसी जमात का इशू नहीं है। हाँ, हमारा ये ख्याल है कि गवर्नमेंट को जब ये इल्म हो गया था कि मोदी की गवर्नमेंट आ गई, बावजूद इसके कि वजीर आजम साहब की ख्वाहिश शायद ये थी कि मोदी के आने के बाद बीजेपी की गवर्नमेंट जब बन जाएगी तो हमारे लिए आसान होगा कश्मीर का इशू डायलॉग करना उनके लिए, लेकिन उनके इरादे बड़े वाजे थे, उस पर हमें प्रियम्प्ट करने की जरूरत थी। उसके ऊपर मेरे तहफात होंगे, मेरी बाकी जमातों के तहफात होंगे, लेकिन अपने डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव को बहुत आगे बढ़ाने की जरूरत थी और मुस्लिम ममालिक को भी। मैं, हमारा यही इशू था ना कि जब हमें पता चल गया था कि ये होने जा रहा है तो उस वक्त हमें मुसलमान ममालिक के हाँ एक इफेक्टिव डिप्लोमेसी के जरिए आगे बढ़ने की जरूरत थी। उनके माली इंटरेस्ट अपनी जगह, लेकिन फिर भी हम उनसे कुछ ना कुछ आवाज खड़ी करा सकते थे। हमारे ख्याल में उतनी इफेक्टिव और तेज डिप्लोमेसी का रोल अदा नहीं किया गया। बाकी गवर्नमेंट के जो इकदाम होंगे यकीनन सारी कौम उसको सपोर्ट करेगी। सही, एक तो ऑब्वियसली मियां साहब एतराज़ सबसे पहला तो ये आया था वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब के आने के बाद, जो कि वज़ीर आज़म कहते हैं कि भाई उन्होंने तो दोस्ती का हाथ बढ़ाया, उन्होंने तो चाहा था मुज़ाकरात हों, लेकिन जब उन्होंने कहा था कि उन्हें यकीन है कि मोदी के आ जाने के बाद कश्मीर का हल निकल आएगा, उस पर एक तो उनके स्टेटमेंट पर काफ़ी एतराज़ हुआ था। लेकिन अभी जिस किस्म की वो बात कर रहे हैं, हिटलर और फाशिज़म का जिक्र करते हैं, वो डेफिनेटली उस पर अपोजिशन भी साथ दे रही है, उस मौक़ को कोई भी रिजेक्ट नहीं कर रहा। अभी इस वक्त आपको लगता है कि कितनी डिप्लोमेसी है, जैसे कायरा साहब ने कहा कि भाई इकदामात अच्छे हैं लेकिन रिस्पांस बहुत डिलेड रिस्पांस है, ये पहले हो जाना चाहिए था। एक तरफ ये है वज़ीर आज़म साहब कहते हैं, आज उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि कोई हो ना हो हम साथ हैं, दूसरी तरफ वही मुस्लिम ममालिक जहां मुसलमानों का कत्ल हो रहा है, कश्मीर के अंदर मजालिम हो रहे हैं, वही मुस्लिम ममालिक मोदी को अवार्ड्स पे अवार्ड्स से नवाजते चले आ रहे हैं। सादिया, आपका शुक्रिया। देखें, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आज जो स्पीच की है, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो उनकी स्पीच थी जिसमें उन्होंने इस बात को दोहराया है कि हम कश्मीरी अवाम के साथ हैं और कश्मीरी अवाम के दिल और पाकिस्तानी अवाम के दिल जो हैं वो एक दूसरे के साथ धड़कते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी, देखें, अपोजिशन की तरफ से जब भी मैं बैठा हूँ किसी डिबेट में तो मैं समझता हूँ कि पॉजिटिव चीज़ें भी आती हैं और कतई नज़र सियासत के सियासी नज़रियात के वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन इस वक्त मिन हैसल कौम मैं समझता हूँ हम सबको मिलकर इकट्ठे चलना चाहिए और जो कश्मीर का इशू है जहाँ पर कोई पॉजिटिव तजवीज़ आती हैं, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल उसको हम टेकअप कर रहे हैं मसले को पूरी दुनिया के अंदर। पिछले दिनों प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में भी जो मीटिंग कॉल की थी पंजाब की तरफ से, मैंने नुमाइंदगी की और मैं गया और उसके अंदर उन्होंने बड़ी शद्दोमत के साथ कश्मीर के इशू को बयान किया और इसके अंदर उन्होंने कहा कि हम किसी लिहाज से भी किसी तरह भी दुनिया का कोई हिस्सा ऐसा नहीं छोड़ेंगे जहां पर हम जाकर कश्मीरियों की आवाज़ ना उठाएं। तो मैं ये समझता हूं कि जिस तरह से फॉरेन ऑफिस की तरफ से हमारी जो एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की फॉरेन डिप्लोमेट हैं तहमीना जंजवा साहबा, उनका भी यूएनओ के अंदर एक डेस्क बनाया गया सो डैट के वहाँ पर जाकर वो कश्मीर के इशू को हाईलाइट कर सकें, ना सिर्फ वो बल्कि फॉरेन ऑफिस के अंदर भी डेस्क बनाया गया ताकि सिर्फ बात यहाँ तक महदूद ना रहे। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के विजिट करने से पहले पहले जो उनकी सतह के जो मामलात हैं वो फॉरेन ऑफिस के वहाँ पर जो लोग आ रहे हैं उनके साथ मिले और उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की जो मीटिंग फिर होनी है उसके बाद मुख्तलिस सरबराहान से वो भी तय की जाएँ। और एक बात जो बड़ी है कि जो पाकिस्तानी कौम है इंशाल्लाह सब ने इकट्ठे होकर एक एहतजाज इस लिहाज से भी करना है कि पूरी दुनिया को पता चले कि कश्मीरी अकेले नहीं हैं, कश्मीरी बेसहारा नहीं है, उनके साथ पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी। मियां साहब, ये जो अभी प्राइम मिनिस्टर ने आज ऐलान किया है कि अगले फ्राइडे को आधे घंटे के लिए पूरी कौम बाहर निकले 12 से 12:30 और उसके बाद वो सैटरडे को बताएंगे कि अगले हफ्ते का क्या लाहे अमल है। वो कह रहे हैं कि जब तक जनरल असेंबली का खिताब नहीं होता तब तक हर हफ्ते ऐसे इवेंट्स हों ताकि एक सिम्बॉलिक या सही लेकिन मॉरल सपोर्ट जो है उसका इजहार किया जा सके। अपोजिशन को भी फिर आपने उसमें दावत दी है। देखें, गुजारिश ये है कि लाजमी बात है जो भी किसी अगर ऑफिस में है कोई अदरवाइज दूसरी जगह है, हर तबके फिक्र के लोग उसमें
آئیں گے جیسے میں اگر کسی علاقے سے میرا تعلق ہے میں الیکشن لڑتا ہوں تو میں یہ نہیں ہے کہ میں صرف اس علاقے میں ہی بستا ہوں, اس علاقے میں دوسری پارٹیوں کے لوگ بھی بستے ہیں, لازمی بات ہے اپنے تئیں ہم سب مل کر وہ کریں گے ایک بات ہوگی. دوسری بات ہے یہ صرف بات یہاں پاکستان تک کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ بات پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمان کمیونٹی رہتی ہے, پاکستانی رہتے ہیں اور ادروائز مسلمان رہتے ہیں, سب کے لیے یہ بات انہوں نے کی ہے. اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ وہاں پر بھی پروٹیسٹ کرنے کا تاکہ پوری دنیا کے اندر پتا چلے جو انڈیا ہے, جو مودی ہے, جو اس کی آر ایس ایس ہے, جو تشدد پسند ہے, ان کا بھیانک چہرہ جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے رکھا جائے کہ یہ کس طرح سے کشمیریوں کو ان کا قتل عام کر رہے ہیں, کس طرح سے جینوسائیڈ کر رہے ہیں. میں شائستہ صاحبہ کی طرف جانے کی اجازت دیجیے گا, یہ آپ نے بالکل درست فرمایا کہ صرف پاکستان میں نہیں باہر بھی اور پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور دنیا کو بتا رہے ہیں, کیونکہ ایک دفعہ پھر سے کشمیر کا معاملہ شائستہ صاحبہ انٹرنیشنلائز تو ہو گیا ہے. اب یہ باور کرانا ہے کہ یہ کسی اور مسئلے سے پہلے سب سے بڑھ کے ہیومن رائٹس کا ایشو ہے. وہاں پہ 23 گئے کرفیو کو, خوراک کی مشکلات ہیں, ادویات نہیں ہیں, لوگوں کو بہت تنگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب جنرل اسمبلی سے پہلے آپ لوگ کیا سجیسٹ کریں گے یا آپ کی طرف سے کیا وہ ریکمنڈیشنز ہوں گی کہ ہمیں کس طریقے سے بہت ایکٹیو ڈپلومیسی کے ساتھ پوری تیاری کے ساتھ ویدر وی گو ٹو آئی سی جے جس طرح سے ہم لوگ مشاورت کر رہے ہیں لیگل ٹیم سے, فورن آفس بتاتا ہے, یا پہلے سیکیورٹی کاؤنسل ہو گیا, اب کیا مزید کرنے کی ضرورت ہے, وہ پری ریکوزٹس کیا ہوں ہمارے اس وزٹ سے پہلے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سعدیہ فار ہیونگ می ان یور پروگرام. دیکھیں آپ نے بات انٹرو میں خود ہی ساری کر دی ہے. میں آپ کو یہی کہوں گے کہ ٹھیک ہے پرائم منسٹر صاحب نے آج تقریر کی, لیکن دیکھیں وقت تقریروں اور خطابات سے آگے جا چکا ہے. ہمیں اس وقت پالیسی چاہیے, یہ کوئی پالیسی نہیں ہے. ٹھیک ہے انہوں نے کہہ دیا کہ ہر جمعے کو یکجہتی کے لیے باہر نکلیں, ضرور نکلیں, لیکن ایک جامعہ سالڈ پالیسی کوئی ابھی تک نہیں آئی. آج 22 دن ہو گئے, اور آپ نے جیسا اپنے انٹرو میں کہا کہ وہاں پہ ظلم, تشدد, بربریت اور جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے اس کا کوئی مثال نہیں مل رہی جو کچھ ہو رہا ہے. اور آپ نے اپنے انٹرو میں یہ بھی بتا دیا کہ ہمیں کیا ٹھوس اقدامات کرنے چاہیے, لیکن میں تھوڑا سا آپ کو پہلے دیکھیں آج کی سپیچ میں ان کو اپوزیشن کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہیے تھا. یہ وہ اپوزیشن ہے جو ان کے ساتھ, بالکل ان کے ساتھ کھڑی ہے سپورٹ کرنے کے لیے اس ایشو پر, اور ہم ہر قسم کی جو وہ کہیں وہ کرنے کو تیار ہیں اگر ہم کسی طرح مٹیگیٹ ہو سکے کشمیریوں کی تکلیفوں کی. لیکن میں ایک بات کہوں گی سعدیہ, کہ نہ اپوزیشن کا کوئی ذکر ہے نہ میرے ابھی میرے بھائی نے کیا, جب تک عزت اپنے گھر میں لوگوں کی نہیں کریں گے آپ باہر کے لوگوں کا کیس کیسے لڑ سکتے ہیں. اور دوسری بات میں آپ کے ہی وساطت سے یہ یاد کرانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں یکجہتی پیدا کرنی ہے ہمیں اس وقت اپنی صفوں میں, اور ہاتھ بڑھانا ہے جو ذمہ داری پرائم منسٹر صاحب کی ہے کہ وہ اس وقت سب کو, پوری قوم کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر کے ایک ساتھ لے کے چلیں. حالانکہ ہم بھول جائیں گے کہ ماضی میں 2016 میں اگر آپ کو یاد ہو وانی کی شہادت ہوئی تھی اور جوائنٹ سیشن کال ہوا تھا اور صدر ترکی اردگان صاحب آئے تھے اور انہوں نے جوائنٹ سیشن کو ایڈریس کیا تھا کشمیر ایشو پہ, اور ایک پارٹی نے بائیکاٹ کیا تھا. لیکن کوئی بات نہیں, شاید اپنی ماضی کی غلطیوں سے وہ آج بھی سیکھ لے, لیکن وہ نہیں سیکھ رہے. وہ آج بھی ملک کی بڑی جماعتوں کو اگنور کر رہے ہیں. دیکھیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں سب, بھول جائیں اس وقت ہر چیز کو. اور میں آپ کو ایک بات اور کہوں سعدیہ, کہ اس وقت ایک اگریسو پالیسی ہونی چاہیے. دیکھیں دنیا جو زبان سمجھے اس کو اس زبان میں بات کرنی چاہیے. آج اکنامکس کا دور ہے, اس زبان میں سمجھانا چاہیے, اگریسو پالیسی ہونی چاہیے. بالکل صحیح کہ ابھی ٹرو میں صحیح کہ ایکٹیو ڈپلومیسی ہو. کارا صاحب نے بھی آغاز میں کہا تھا کہ ایک ڈیلیڈ ریسپانس. مجھے ایک منٹ جی جی فرمائیے, مکمل کر لیجئے پھر مجھے بریک پہ جانا ہے. جی جی مکمل کیجئے. اگر آج دیکھیں اگر آج ہم اگر بات کرنا چاہ رہے ہیں تو اگر آج جو ٹی وی پہ کلپس چل رہے ہیں مودی صاحب کے اور ٹرمپ صاحب کے, ان کی باڈی لینگویج دیکھیں, دے آر ناٹ ایون سیریس اباؤٹ دا ہول تھنگ. اگر ہم نے کیس لڑنا ہے تو اپنی طاقت سے لڑنا ہے, اس کے لیے ہمیں
اپنی فضائی حدود کو بند کرنا ہوگا انڈیا کے لیے، ہمیں اپنی ٹرانزٹ ٹریڈ کے راستے بند کرنے ہوں گے ان کے لیے، ہمیں اپنی ڈپلومیٹک ہر قسم کے تعلقات کو ختم کرنا ہوگا، پھر ہم کس چیز کا انتظار کریں جب وہاں پہ تباہیاں مچ جائیں گی، جب وہاں پہ عزتیں لٹ رہی ہیں، لوگوں کو قتل عام ہو رہا ہے۔ بالکل صحیح ہے، اور دوسرے تو صحیح ہے کہ آپ دنیا کی توجہ تو مبذول یہاں کرا رہے ہیں، آپ اس کے لیے تو تمام تر کوششیں کر رہے ہیں، وہ کب باور ہوتی ہیں وہ وقت بتائے گا، لیکن آپ اپنے تئیں جو اقدامات کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں، اور اسپیشلی ایک ایسے ٹائم پر جب واقعی جوہری جنگ کے امکانات میں اضافہ ہو رہا ہو، امریکی تھنک ٹینک خود یہ بات کر رہے ہوں۔ شائستہ صاحبہ، لیٹ می گو فار اے بریک پلیز، بریک کے لیے کہا جا رہا ہے بڑی دیر سے، بریک سے واپس آتے ہیں، ڈسکشن کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے، اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ ایک طرف مولانا فضل الرحمان ہیں جو آج بھی یہ بات کر رہے تھے کہ اکتوبر میں اسلام آباد لاک ڈاؤن کریں گے، یہ اعلان ان کی طرف سے کیا گیا۔ اس ایشو پر جو کشمیر کا معاملہ ہے، یقینی طور پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے، ہمارے پینلسٹ شائستہ صاحبہ نے بھی بات کی تھی، کائرہ صاحب نے بھی بات کی تھی، اور میاں اسلم اقبال صاحب کا بھی یہ ماننا ہے کہ کشمیر جیسے معاملے پر سیاست نہ ہو۔ مولانا صاحب نے تو آج یہ کہا کہ جب تک یہ حکومت ہے جو ہمارے پاس بچا ہوا کشمیر ہے وہ بھی نہ چلا جائے، سو یہ معاملہ کہیں نہ کہیں پولیٹیسائز ہمارے ہاں بھی ہو رہا ہے۔ بہرحال آج بلاول صاحب نے کن الفاظ پہ میں حکومت پر تنقید کی تھی، اور اسپیشلی سابق صدر پاکستان آصف زرداری صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے کیا کہا تھا، حکومت پر کیا الزام لگایا تھا، یہ سنیے۔ ہم کہتے نازیز تو تھے، فیشسٹ تو تھے، ہمارے ہاں ایک نیازی ہے جو کہ ان سے بھی زیادہ فیشسٹ ہے، انسانی حقوق کا دھجیا اڑا دیا ہے، اپنی سیاسی مخالفین کو چن چن کے گرفتار کیا ہے، اپنی سیاسی مخالفین کے گرد کے عورتوں کو بھی گرفتار کیا ہے، حکومت کے اپنے ڈاکٹرز کے ایڈوائس نہ مان صدر زرداری کو قتل کرنے کی کوشش ہو رہا ہے۔ جی قائرہ صاحب، یہ بلاول صاحب نے جو بات کی کہ حکومت طبی سہولیات فراہم نہیں کر رہی، کیا معاملہ ہے جو وہ کہتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے ان کو قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ سعدیا، میں چھوٹی سی بات پہلے جو آپ کا ایشو تھا اس پہ کر لوں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ ہمیں ہر حال میں سیاست کرنی چاہیے، جی فرمائیے، اور کشمیر کا ایشو زیادہ سیاست چاہتا ہے، یہ مکمل طور پہ سیاسی ایشو ہے، اس پہ سیاست ہونی چاہیے، سیاست منفی عمل نہیں ہے کہ اس پہ سیاست نہ کریں، بلکہ یہ سیاست ہوگی کہ اگر ہم ان کا مقدمہ ٹھیک طریقے سے لڑیں، ان کے مقدمے کے لیے پوری قوم کو موبلائز کریں، پورے ریسورس کو موبلائز کریں، یہ عین سیاسی ہے، سیاست نفرت والا یا سیاست کو نیگیٹو کام نہیں ہے۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ کہنا، وزیر اعظم صاحب نے کہا، اچھا کہا، اچھی بات ہے کہ کوئی ساتھ دے نہ دے ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں، یہ کوئی ان کی کمٹمنٹ نہیں ہے، اچھی بات انہوں نے کہی، لیکن پاکستان کی ہر جماعت، ہر فرد، ہر مرد و زن یہی بات کہہ رہا ہے، اور ہم تاریخی طور پہ، اخلاقی طور پہ، سیاسی طور پہ اس بات کے پابند ہیں کہ ہم کشمیریوں کی یہ مدد جاری رکھیں گے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کے ہمیں ایک سمجھنے کی ضرورت ہے، کشمیر کی آزادی کے بغیر پاکستان کی آزادی ممکن نہیں ہے، ہماری آزادی خدشے میں ہے، خطرے میں ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر کشمیر کے حالات خراب ہوئے یا اسی طرح رہے تو پاکستان کی اپنی آزادی پہ زیادہ آ جائے گی۔ سو ہمیں کشمیریوں کا مقدمہ لڑنا ہے، یہ پاکستان کا ریزالو ہے، اور ہمیں حکومت وقت سے قطعاً یہ توقع نہیں رکھنی چاہیے، میں اپنی بہن سے بالکل اختلاف کرتا ہوں، ہمیں حکومت وقت کی نہ تو ترلے کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہم انہیں کہیں گے کہ آپ اتحاد کریں، یکجہتی کا اظہار کرنا یا اس کی ڈیمانڈ کرنا، یہ تو کہیں گے جی آپ تو رعایتیں مانگتے ہیں، آپ تو مقدموں کی رعایتیں مانگتے ہیں، یہ تو ایک خاص نیریٹو ہے، اسی میں جا کے پھنس جائیں گے، ہم اپنی ڈیوٹی کریں گے، اگر حکومت ہمیں کہے گی کہ جی آپ اس معاملے میں سپورٹ کریں تو بالکل اپوزیشن سپورٹ کرے گی، بٹ وی ول ناٹ سے دس، حکومت نے اپنے کسی عمل سے آج تک یہ قومی یکجہتی کا ثبوت نہیں دیا، صرف ٹی وی میں بیٹھ کے اخباروں میں یا اخبار تقریروں کے حد تک یہ باتیں کر دی جائیں تو اور بات ہے۔ سو میں بالکل یہ واضح طور پہ کہوں گا، ہم سارے ساتھ ہیں، اکٹھے ہیں، حکومت اگر ہم سے کسی مدد کی طلب کرے گی یا کسی جگہ سپورٹ چاہے گی، اگر وہ کہے گی تو ہم ساتھ دیں گے، ادروائز ہم اپنی ڈیوٹی ویسے بھی ادا کریں گے، یہ ہماری قومی ذمہ داری ہے۔ جہاں تک بلاول صاحب نے یہ بات کہی ہے، میں کیونکہ اس وقت پاکستان میں نہیں ہوں،
مجھے ایگزیکٹلی وہاں کی صورتحال کا اندازہ نہیں ہے کہ زرداری صاحب کی صحت کیسی ہے. آج وہ میری اطلاع کے مطابق اڈیالہ گئے تھے ان سے ملنے کے لیے, اور وہاں پہ یقیناً انہوں نے جو صورتحال دیکھی ہوگی اس پہ وہ متفکر ہوئے ہوں گے, اس پہ انہیں فکر ہوئی ہوگی, اور انہوں نے اس کے اظہار کے طور پہ کہا کہ اگر ایڈوائز ڈاکٹرز بھی کر رہے ہوں, ریٹن ایڈوائزز کر رہے ہوں, اور گورنمنٹ اس کو ڈینائی کرے, ان کو وہ فیسلٹیز نہ دے اور ان کو وہ پیڈ فیسلٹیز بھی نہ دے جو ان کو عدالت کہتی ہے کہ وہ اپنے خرچے پہ کر لیں, تو وہ بھی کرنے کی اجازت نہ دے, تو پھر اس کو کس بات سے ٹرم کیا جائے؟ یقیناً تحفظات ہوں گے, انہوں نے جو بات کہی ہے اس میں کوئی ایسنس ہوگا. اور یہ بات بالکل صحیح ہے, پنڈی میں ہی انہوں نے بات کی تھی, اس ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کر کے بتایا تھا. صحیح میاں صاحب, پنڈی ظاہر ہے پنجاب میں آپ کی حکومت ہے, الزام لگ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ حرکتیں کر کے آصف زرداری صاحب کو قتل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. بلاول صاحب نے کہا اگر آپ ان کو رائٹ میڈیسن, رائٹ جو ڈاکٹر کہہ رہے ہیں وہ چیز بھی پرووائڈ نہیں کرتے اور ان کے اپنے خرچے میں بھی نہیں ہونے دیتے, طبی سہولتیں نہیں دیں گے تو پھر یہی ہوگا. میاں صاحب یور ٹیک. ٹھیک ہے سر, صحیح, گاٹ یور پوائنٹ. جی میاں صاحب دیکھیں, گزارش انہیں سعدیہ صاحبہ جو انہوں نے ہیلتھ کے حوالے سے سہولتوں کی بات کی ہے, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو جیل کا مینول ہے اس کے مطابق ہر چیز وہاں پر یقیناً ہو رہی ہوگی, یہ ہو نہیں سکتا. ہاں اس کی ڈیٹیل فردر آپ کو چاہیے, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل کا جب آپ کا پروگرام ہوگا دوبارہ اس ٹاپک کو تھوڑے سے اس حصے کو رکھ لیجئے گا, میں آپ کو بتا دوں گا. جس طرح کے پہلے نواز شریف کی جیل کے اندر جو وہ سزا بھگت رہے ہیں اس کے حوالے سے بار بار آ رہا تھا, جی ان کو کھانا نہیں مل رہا, ان کو فلاں نہیں مل رہا, تو ساری ڈیٹیل بتائی گئی کہ جناب انہوں نے ناشتے میں کیا کھایا, انہوں نے دوپہر کے کھانے میں کیا کھایا, شام میں کیا کھایا. ایک بات جو بھی بات میرے بھائی نے فرمائی ہے کہ جناب ان کو وہ سہولتیں مہیا کر دی جائیں, تو بھائی سہولتیں سے سب کو مہیا ہونی چاہیے جو جیل کے اندر موجود ہے. وہاں پر جو ایک عام آدمی ہے اس کو بھی بھائی سہولت ہونی چاہیے, کوئی خاص آدمی ہے اس کو بھی بھائی سہولت ہونی چاہیے. اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ جیل کے اندر, جو کہ ہم تو ابھی اقتدار میں آئے ہیں اور ایک سیل کے اندر اگر 10 بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کے لیے علیحدہ کمرہ بلڈ کر دیا جائے, وہاں پر اے سی بھی لگا دیا جائے, ڈاکٹر بھی دے دیے جائیں, جس طرح نواز شریف صاحب کو وہاں ڈاکٹروں کا پورا ایک فلیٹ دیا ہوا ہے اور وہاں پر وہ جو کارڈیالوجی ایک پورا ڈپارٹمنٹ وہاں پر بنایا ہوا ہے, تو میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ایز پر جیل مینول جو ہیں وہ اس کے مطابق ڈیفینیٹلی وہ چیزیں ان کو مہیا کی گئی ہیں. اب بات رہ گئی کہ وہ تمام کی تمام فیسلٹیز آپ کہہ رہے ہیں کہ آلریڈی پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اگر محسوس نہ کریں, چھوٹی سی گزارش کر لوں. صحیح جی فرمائیے. عدالت نے کہا کہ ان کو پیڈ سہولتیں دے دیں, وہ بھی ڈینائی ہو رہی ہیں. زرداری صاحب پہ الزامات ہیں, ان کو سزا نہیں ہوئی, اپنے خرچے پہ کر لیں. ہاں یہ بات ہے, میں گزارش کر رہا ہوں, ان پہ صرف الزامات ہیں, انہوں نے کہا اپنے خرچے پہ کر لیں وہ چیزیں جو اور وہ صدر پاکستان رہے ہیں, وہ پاکستان کی قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, وہ جماعت کے سربراہ ہیں, پاکستان کے قانون میں اے کلاس بی کلاس یہ فیسلٹیز موجود ہیں, وہ کنوکٹڈ نہیں ہیں, ان کے ساتھ وہ کیا جانا, کل وہ بری ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا, ان کو عام قیدیوں کے ساتھ رکھنا ہے. میری یار سنیے تکارا صاحب, ایک کلاس تو خیر ہے نہیں, ایک کلاس تو ختم ہو چکی ہے, رہی بی کلاس. یس بی کلاس کے مطابق سہولتیں جو ہیں وہ کئیوں نے اٹین کی ہوتی ہیں, لی ہوتی ہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. عدالت نے باقاعدہ کہا کہ یہ پیڈ لے لیں. ایز پر کارا صاحب دیکھیں, جو عدالت نے اگر حکم دیا ہے تو وہ حکم متعلقہ جو ادارہ ہے, متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے, وہاں تک پہنچا ہوگا, اس پہ ضرور کوئی نہ کوئی اس کے مطابق عمل درآمد ہوگا. اس کی جو بھی سچویشن بنے گی وہ کل جب سعدیہ صاحبہ کا پروگرام ہوگا تو اس میں دوبارہ کوسچن میرے سے پٹ کر لیں, میں آپ کو پوری انفارمیشن لے کر دے دوں گا. اب گزارش یہ ہے کہ مجھے صرف آپ یہ بتا دیں کہ وہ جو سہولتیں مانگی جا رہی ہیں کہ کیا ایک عام قیدی مکمل یا نہیں ہے, آپ صرف وہ ملزم ہیں, مجرم نہیں ہیں. سر عام قیدی کا سر بھائی وہاں پر وہاں پر کہ بھائی عدالت نے کہا تھا جو ان کی کچھ چیزیں مجرم کا تعلق نہیں ہے, جیل کے اندر جو بھی عدالت نے مسترد کر دی تھی, لیکن یہ کہا تھا کہ جی اپنے خرچے پر چاہیں تو فیسلٹیز.
एक बंदे पे इल्जाम है, कल अदालत उसका बरी कर दे, आप उसकी तस्दीक कर रहे हैं? कारा साहब, जेल के अंदर इल्जाम वाले आदमी भी होते हैं, यहाँ सेपरेट रखा जाता है, वो भी होते हैं। सिर्फ ये नहीं होता कि जेल के अंदर सिर्फ मुजरम मुजरम हो भाई। आप शायद जेलों में गए नहीं, हम तो जाते रहे जी, हम तो इस मुल्क में मारे खा खा के यहाँ तक पहुंचे हैं, वहां बिल्कुल उसके लिए अलग सलूक है। और जो बंदा आपका सबका सदर रहा है, बीमार है, अगर उसको अदालत कह रही है, अगर उसको डॉक्टर्स कह रहे हैं, तो हम सिर्फ इतना ही कह रहे हैं, कोई बाप से मेहरबानी नहीं मांग रहे। मैंने आपसे अपने खर्चे पे अपने पैसों पर कर ठीक है। मैं लेट मी गो टू शाइस्ता साहब, शाइस्ता साहब कुछ कहना चाहिए सर? मुझे इजाजत दीजिएगा, टाइम थोड़ा रह जाएगा, बात कर ली जाएगी, लेकिन जहां पर अलग-अलग ओके आप कहते हैं कि आप मुजल्ले का जो इदारे तक पहुंच गए, जी शाइस्ता साहब आप ही के सुनूंगी मैं, अगर दोनों अगर खारा साहब ने ऐसा मेरी सुन ले तो जी शाइस्ता फरमाइए। देखिए मैं एक बात कहूं, आज के डॉन में खबर है कि ईरानी फॉरेन मिनिस्टर फ्लू टू G7 की मीटिंग में, वो चले गए वहाँ सरप्राइज विजिट। देखें अग्रेसिव डिप्लोम, मुझे बताएं आज 22 दिन हो गए प्राइम मिनिस्टर हमारे सिवाय ट्वीट्स के, और ये जो खताब आज उन्होंने फरमाया है इसके अलावा, और फोनों पे इधर उधर रबते के, हैज ही गॉन एनीवेयर? फॉरेन मिनिस्टर कभी कभी अपने हलके में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं बैठ के, कभी इधर करते हैं, कभी बताते हैं कि यूएई में हम इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हमारे इतने आदमी वहां पे। तो मेरी बात सुने, इस तरह ये जंगे इस तरह नहीं होते काम अग्रेसिवली। ये 22 दिन हो गए, ये क्या रुकवा सके जो वहां पे वॉयलेशन हो रही है? कोई एक छोटी सी चीज बता दें, बहुत अच्छी बात है, यकजहती के लिए जुमे को निकलेंगे, चाहे वो कहते हैं या नहीं कहते ऑपोजिशन को, लेकिन क्या लिप सर्विस काफी ठीक, है ठीक, क्या लिप सर्विस काफी है? क्या हमें इससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए? हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कितनी विजिट्स की, हमारा फॉरेन मिनिस्टर कहां कहां गया, हमने क्या स्टेप्स लिए हैं, हम क्या कर रहे हैं, कोई स्टेप कोई डायरेक्शन मुझे तो अभी तक कहीं नजर नहीं आया असादिया। आई होप के वो दे दें, बिकॉज इतने दिन हो गए, 22 दिन ना खाने को है, ना डॉक्टर की सहूलत, कत्लो गारत और कर्फ्यू लगे हुए हैं, उसी के लिए कुछ कर लें, क्योंकि हमें मुझे तो कम से कम आज की जो विजुअल्स नज़र आई हैं उसके बाद मुझे कोई उम्मीद नहीं है। हमें अगर बात करनी है तो, अगर काम करने हैं तो टिट फॉर टैट जवाब देना है। मैंने आपको जैसे कहा है कि हमें उन पे अच्छा स्टेप्स लेने होंगे, फिर ही कुछ बात बनेगी। और जहाँ तक मेरे भाई ने इतनी लंबी चौड़ी जेब बयान किया और कहा नवाज शरीफ, हमने तो जो नाइंसाफियाँ इस मुल्क में हो रही हैं और जो कुछ हो रहा है वो अब अल्लाह पे छोड़ दिया है, इंशाल्लाह ये आने वाला वक्त बताएगा। इंसाफ तो इस मुल्क में जितना है वो सबको नज़र आ रहा है, जिस तरह ट्रीटमेंट मिल रही है वो भी सबको नज़र आ रहा है, जो 3 times प्राइम मिनिस्टर, जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ हाल है वो भी सबको नज़र आ रहा है। तो छोड़ दीजिए, इस वक्त जो आपके जिम्मे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कश्मीरियों की, खुदारा उसी को पूरा कर दीजिए, उसी के लिए बोले अपने प्राइम मिनिस्टर को कि निकले ट्वीटों से बाहर, निकले और मुल्कों में जाएं, जो बात करें और फॉरेन मिनिस्टर को भी ट्वीट सब के लिए छोड़ दें। आपने वो ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर का हवाला दिया कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर किधर जा रहे हैं, कहां विजिट्स कर रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब भी जी वो आज सरप्राइज विजिट पे G7 के पास पहुंच गए। उसमें जो मैं बात ये करना चाह रहा हूँ, अभी इन्होंने कहा कि आप बॉर्डर बंद करें, क्या बॉर्डर बंद नहीं है, इन्होंने कहा ट्रेड खत्म करें, क्या ट्रेड बंद नहीं है, क्या डिप्लोमेट को वापस करें, क्या वापस नहीं कर दिया, बात तो सुन लीजिए, और जी ट्रांजिट ट्रेड खुली है, वो ठीक है, अफगानिस्तान में चीजें जा रही हैं, हमने नेटो नहीं बंद किया था, नेटो भी बंद हो चुका है। आप इंडिया की बात कर रही हैं, आप अफगानिस्तान के साथ जरूर जा रही है, लेकिन इंडिया के साथ फिलहाल बंद है, एक बात होगी। दूसरी देखें जो नहीं जी आप पता कर लें, कुछ बंद नहीं, उनकी उनकी चीजें जा रही हैं वाया पाकिस्तान। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया मियां असलम इकबाल साहब, शाइस्ता परवेज मलिक साहब, कमर जमान कायरा साहब का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।